अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। 8th क्लास कैसे हैं आप? बेटा आज आपकी ऑनलाइन क्लास का लेक्चर 14 चल रहा है। जैसा कि आप जानते हैं हमने हिस्सा नज़म को टच किया था उर्दू की बुक का। देखिएगा हमद में से हमने पहले 3 अशार की तशरीह मैंने आपको दोबारा रिवीजन के तौर पे करा दी थी। आज हम इसका चौथा शेर पढ़ेंगे। पढ़ते हैं। जश्ता नहीं नज़रों में यहाँ खिलते सुल्तानी, कमली में मगन अपनी रहता है गदा तेरा। चूँकि हमद में आप जानते हैं हमद के बारे में आप जानते हैं कि अल्लाह ताला की तारीफ़ व सना बयान करना हमद कहलाता है। अब यहाँ पे जो है शायर इस शेर में क्या कहना चाहते हैं कि दरवेश अपने फटे पुराने लिबास में भी खुश और मुतमईन रहता है। उसकी नज़र में बादशाही लिबास की कोई वक़्त और हैसियत नहीं होती, क्योंकि उसे अपने अल्लाह से मोहब्बत होती है। और जिस शख्स को इस दुनिया में अल्लाह की मोहब्बत नसीब हो जाए वो दीगर किसी जो है क़ुव्वत और ताकत का मोहताज नहीं रहता। ना ही किसी बादशाह की शान और शौकत की उसकी नज़रों में अहमियत होती है, ना ही दुनियावी मालो दौलत की। ठीक है। खिलाते सुल्तानी यहाँ पे आप जानते हैं कि बादशाही लिबास को कहा गया है। ठीक है। बादशाह की निगाह में उसकी बादशाहत बज़ाहिर बड़ी पुरकशिश होती है। उन्हें अपनी बादशाहत पर तकब्बुर और गरूर भी होता है, लेकिन दिली इत्मीनान और हकीकी सुकून की नेमत से महरूम होते हैं। उनके मुकाबले में एक दरवेश जिसे अल्लाह ने कनात, सब्र और शुक्र जैसी दौलत से नवाजा है, रातों को मीठी नींद सोता है, दुनिया के तमाम मालो असबाब उसे अल्लाह ताला की मोहब्बत के मुकाबले में हीच नज़र आते हैं, बहुत कम, छोटे, कमतर। हिर्सो लालच से किनारा कश होकर ऐसा फ़कीर अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रहता है। जैसा कि इकबाल कहते हैं, कहाँ से तूने ए इकबाल सीखी है ये दरवेशी, कि चर्चा बादशाहों में है तेरी बेनियाज़ी का। जी, अल्लाह ताला से मोहब्बत रखने वाले ये दरवेश दुनिया में मिलने वाली हर आजमाइश को अपने लिए नेमत समझते हैं और उस आजमाइश पर पूरा उतरने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला की रज़ा उनके लिए सबसे बड़ी नेकी होती है और उसे दोनों जहानों की कामयाबी और कामरानी समझते हैं। ठीक है, मुख्तसर सा आपको इसका बताया, तशरीह बताई। अगला हमारे पास शेर है। तू ही नज़र आता है हर शय पे मुहित उनको, जो रंजो मुसीबत में करते हैं गिला तेरा। अब देखिए हमद के इस शेर में मौलाना अल्ताफ़ हुसैन आली जो कि इसके शायर हैं हमद के नज़म के, किस तरह से वो बयान कर रहे हैं। वो कहते हैं कि ए अल्लाह, जो लोग परेशानी और तकलीफ़ में तेरा शिकवा करते हैं, आखिरकार तू ही उन्हें इस जहान का खालिक व मालिक नज़र आता है। मतलब आखिर में भी हर वसीले से, दुनिया में मिलने वाले हर वसीले से जो है वह हट कर आखिरी वसीला अल्लाह ताला की ज़ात के ही पास आते हैं कि आजमाइश में अगर अल्लाह ने डाला है तो इस आजमाइश से निकालने वाला भी अल्लाह ताला ही है। तो इस शेर में देखिएगा कि शायर क्या कह रहे हैं। शायर कहते हैं कि अल्लाह ताला की किबरियाई का इजहार किस तरह से करूं कि दुनिया की हर चीज़ अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में है। पूरी कायनात को उसने तख्लीक किया, सूरज, चाँद, सितारे उसके हुक्म के ताबे हैं। बाज़ औक़ात इंसानों से ऐसे अफ़ाल सरज़द हो जाते हैं जिनसे अल्लाह ताला ने मना किया है। वो दुनिया के मसाइल से घबरा कर मायूसी की बातें करना शुरू कर देते हैं, हालांकि उन्हें चाहिए था कि वो अल्लाह ताला के फरमान के मुताबिक सब्र करते, मगर जब उन्हें दुनिया के तमाम वसाइल से अपने मसाइल का हल नज़र नहीं आता तो फिर अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते हैं। उन्हें इस बात का इदराक हो जाता है कि इस जहां का मालिक अल्लाह ताला ही है। हम उसकी गिरफ्त और दायरे इख्तियार से बाहर नहीं जा सकते। ठीक है बेटा, जैसा कि कुरान मजीद में इरशाद है, 5 मिनट कुरान हकीम में है,
جب تم کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ پہلے سے لوح محفوظ میں موجود ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی شان غفاری دیکھیے کہ ہماری طرف عنایت کی نگاہ فرمائی اور ایسی بات سکھا دی جس میں ہمارے لیے تسلی کا سامان موجود ہے۔ دراصل ہر مصیبت اور مشکل وقت میں انسان جو ہے اپنے خالق کو یاد کر کے ہی سکون اور اطمینان محسوس کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، اگلے شعر پہ آتے ہیں۔ آفاق میں پھیلے گی کب تک نہ مہک تیری، گھر گھر لیے پھرتی ہے پیغام صبا تیرا۔ ٹھیک ہے، اب دیکھیے گا ہم اس شعر کو کس طرح سے پڑھیں گے۔ یہاں شاعر یہ بیان کرنا چاہتے ہیں کہ تیری ذات کی پہچان جہان میں کب تک رک سکتی ہے، کیونکہ صبح کی ٹھنڈی ہوا ہر جگہ تیری ذات کی خبر دے رہی ہے۔ اس شعر میں مولانا الطاف حسین علی یہ بیان کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آسمان کی بلندیوں پر اپنے وجود کے اعتبار سے موجود ہے، اگرچہ ہماری نظروں سے چھپا ہوا ہے، مگر اپنی صفات کے اعتبار سے اللہ کا جلوہ دنیا کے تمام مظاہر میں موجود ہے۔ فطرت کی تمام رنگینیاں، خوبصورت مناظر، بلند و بالا کوثر سب اللہ کے تخلیق کرتا ہے۔ پھر کون ہے جو اللہ کی ان صفات کو دیکھ کر اس کے وجود کا انکاری ہو؟ جیسا کہ قرآن پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہوائیں چلاتا ہے جو بادلوں کو اٹھاتی ہیں اور پھر ہم بادلوں کو خشک زمین کی طرف لے جاتے ہیں۔ صبح کے وقت نسیم سحر چلتی ہے تو ہر چیز معطر ہو جاتی ہے، اور یہ ہوا ہر گھر میں اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچاتی ہے۔ صبح کی ٹھنڈی ہوا جہاں جہاں سے گزرتی ہے وہاں وہاں پر اللہ تعالیٰ کی توحید کا پرچار کرتی ہے۔ اسی طرح گلشن کی کلیاں پھول بنتی ہیں اور پورا چمن صبح کے وقت اللہ کی قدرت کا ایک دلکش نظارہ پیش کرتا ہے۔ اہل عقل کے لیے اللہ نے یہ ساری نشانیاں فراہم کی ہیں۔ ٹھیک ہے، آخری شعر دیکھیے گا۔ ہر بول تیرا دل سے ٹکرا کے گزرتا ہے، کچھ رنگ بیاں حالی ہے سب سے جدا تیرا۔ یہ اس نظم کا مقطع ہے۔ مقطع اس جو ہے شعر کو کہا جاتا ہے کہ جس نظم کے آخری شعر میں شاعر اپنا تخلص استعمال کریں وہ جو ہے اس نظم کا آخری شعر نہیں کہلائے گا، اسے مقطع کہا جاتا ہے۔ شاعر کیا کہہ رہے ہیں؟ اے حالی تو جس رنگ میں بھی بات کرے، تیرا انداز بیاں سب سے جدا ہے اور لوگوں کے دل کو متاثر کرتا ہے۔ اب اسے مزید جو ہے اس کی وضاحت اس طرح سے ہم کریں گے کہ 1857 کی ناکام جنگ آزادی کے بعد قدیم شاعری کام نہ آ سکتی تھی، اسی لیے حالی نے اپنی شاعری میں اخلاقی پہلوؤں پر زیادہ توجہ دی اور قدیم اخلاقی قدروں کو نئے معاشرے کے لیے زیادہ ضروری سمجھا اور مسدس حالی لکھ ڈالی۔ ٹھیک ہے، 1857 کے سیاسی حالات کے بعد جب مسلمان مکمل طور پر مایوس ہو چکے تھے تو ان کی شاعری کا رخ اللہ تعالیٰ کی طرف ہو گیا۔ وہ سمجھتے تھے جہاں فن تعمیر کی اصلاح ممکن ہو وہاں انسان بھی فلاح پا جائے۔ اپنی شاعری کو نئے منازل سے آشنا کرایا۔ بقول شاعر، مال ہے نایاب پر گاہک ہیں اکثر بے خبر، شہر میں کھولی ہے حالی نے دکان سب سے الگ۔ مولانا الطاف حسین حالی نے اپنی شاعری کو قومی اصلاح کا زیور بنایا۔ حالی نے اس شعر میں اپنے فن کی عظمت کو ظاہر کیا ہے۔ ان کے شعر کی تاثیر لوگوں کے دلوں کو متاثر کرتی ہے۔ قدرت نے شعر گوئی کا جو فن دیا اس میں اللہ کی محبت دیکھی جا سکتی ہے جو پڑھنے والوں کے دلوں کو روشن کرتے رہیں گے۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ آپ کے پاس حمد کی تشریح مکمل ہوئی جسے آپ یاد بھی کریں گے، اور جو ہے اس کے چند مشکل الفاظ تھے جو کہ میں نے لکھ رکھے ہیں اور آپ کو میں ہوم ورک بھی اسائن کرتی ہوں۔ ہمارے پاس الفاظ کیا لکھے ہوئے ہیں؟ محیط چھایا ہوا، رنج و مصیبت، دکھ اور تکلیف، گلہ شکوہ، آفاق، دنیا، مہک، خوشبو، صبا،
صبح کی ٹھنڈی ہوا، بول بات یا قرار، رنگے بیاں بیان کرنے کا انداز، جدا الگ۔ یہ ہم نے الفاظ معنی کر لیے۔ آپ کو میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ قافیہ اور ردیف کی آپ نے پوری نظم میں سے جو ہے نشاندہی کرنی ہے۔ قافیہ اور ردیف کے بارے میں آپ کو بتا دیا گیا تھا کہ نظم کے شعر کے آخر میں، ہر شعر کے آخر میں ہم آواز الفاظ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو کہ شعر کے آخر میں استعمال ہوتے ہیں، اور ان کے معنی الگ ہوتے ہیں لیکن آواز ایک جیسی دے رہے ہوتے ہیں، انہیں قافیہ کہا جاتا ہے۔ اور قافیے کے بعد جو الفاظ ہو بہو بار بار دہرائے جا رہے ہوں ان کو ردیف کہا جاتا ہے۔ آپ ان کی نشاندہی کریں گے، یہ میں نے آپ کو ہوم ورک میں بھی دیا ہے۔ حمد میں موجود قافیہ اور ردیف کی نشاندہی کریں، اور پہلی 10 ضرب المثال جو کہ آپ کو کرا دی گئی ہیں درسی کتب میں سے، وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ وہ آپ پیج نمبر آپ کے پاس 206 پر ضرب المثال دی گئی ہیں۔ 206 پیج نمبر، آپ پہلی 10 ضرب المثال جو ہے ہوم ورک پر شیٹ پر لکھ کر جو ہے چیک کروائیں گی۔ یہ آپ کا کام ہے۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔